देख रहे हैं तेज खबर न्यूज, सबसे पहले सबसे तेज। इस वक्त पाकिस्तान को एक बहुत संगीन बहरान का सामना है। कोरोना वायरस के आने से पहले मुल्क बदतरीन मुआशी बहरान में गिरफ्तार हो चुका था, जिसकी बड़ी वजह PTI की नाकाम ना तजुर्बेकार इक़्तिसादी पॉलिसियाँ थीं। पाकिस्तान पे कर्ज़ों का बोझ गुज़श्ता 1.5 साल में जिस कदर बढ़ा है, उतना पिछले 20 साल में कर्ज़ों का बोझ इस मुल्क ने नहीं लिया था। इसी तरह जो अफरात ज़र और महंगाई की शरह कोरोना से पहले पाकिस्तान में बर्पा हो चुकी थी, उसकी भी पिछले 15 साल में कोई नज़ीर नहीं मिलती। कारखाने कोरोना से पहले ही बंद हो रहे थे, कारोबार कोरोना से पहले ही बंद हो रहे थे। इसके ऊपर कोरोना ने आके तमाम मईशत का लॉकडाउन कर दिया है। मईशत तो कोरोना की वजह से लॉकडाउन हो गई, लेकिन बदकिस्मती से हुकूमत ने जिस लॉकडाउन के ज़रिए इस बीमारी और वबा का मुकाबला करना था, वो करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रही है। हुकूमत गोमगू में रही है। फरवरी के अवाइल में महकमा सेहत के अफसरान ने हुकूमत को हिकमत अमली बताई, लेकिन पूरे फरवरी और मार्च के महीने में फ़ैसला साजी नहीं हो सकी, जिसका नतीजा ये है कि हम इस बहरान में बहुत बुरी तरह धंस चुके हैं। मईशत मज़ीद बहरान का शिकार हो चुकी है। वज़ीर आज़म सिर्फ़ कोरोना के ऊपर सियासत कर रहे हैं। वो तकरीरें कर रहे हैं कि मुझे लोगों का दर्द है, मुझे लोगों की तकलीफ़ है। जो एहतियाती तदाबीर हैं वो लोगों के दर्द और तकलीफ़ में ही ली जाती हैं, क्योंकि अगर लोग इंसान ज़िंदगी की बाजी हार जाएं तो फिर उनकी गुर्बत और उनकी भूख को कोई रफ़ा नहीं कर सकता, वो इस दुनिया से चले जाते हैं। आज पूरी दुनिया में समाजी फासले और लॉकडाउन ही वो हथियार हैं जिनके साथ इस वबा का मुकाबला किया जा रहा है। हुकूमत की सारी तवज्जो अब मसाजिद पे है। मसाजिद पे जिस तरह लॉकडाउन इन्फोर्स किया जा रहा है, उसी तरह बाज़ारों में, दफातर में, मंडियों में भी अगर किया जाए तो इसके असरात होंगे। इस वक्त अमलन सूरत यह है कि हर जगह सवाए मसाजिद के लॉकडाउन टूट चुका है और हुकूमत आंखें बंद कर चुकी है और उसकी कोई परवाह नहीं कर रही, जिससे ख़तरा है कि आने वाले हफ्तों में ये वबा बेकाबू हो सकती है। कर रहे हैं कि फ़ौरी तौर पे कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए ताकि हम हुकूमत से सवाल पूछ सकें। हुकूमत हमें बताए कि उसके पास क्या हिकमत अमली है इस बीमारी के ख़िलाफ़ और मुस्तक़बिल में मुल्क की मईशत को बहाल करने के लिए, क्योंकि कोरोना जब ख़त्म होगा तो इसके बाद एक को हिमालय जितना पहाड़ मुल्क की मईशत के पहिए को दोबारा चलाने का हमारे सामने है। और अगर हमने एक कौमी लाहे अमल ना अपनाया, अगर हमने मिलकर उसके लिए एक अजीम जद्दोजहद ना की, तो इस मुल्क में गुर्बत, बेरोज़गारी की जो लहर बरपा होगी वो हमारे लिए तबाहकुन होगी। इसके साथ ही हुकूमत की बदइंतज़ामी की मिसाल आप सबसे बड़े सूबे पंजाब में देख सकते हैं। पंजाब को मुस्लिम लीग नून का किला होने की सज़ा दी जा रही है। 2018 में पंजाब ने मुस्लिम लीग नून को मैंडेट दिया था। मुस्लिम लीग नून यहाँ की नंबर 1 पार्टी धांधली के बावजूद बनकर उभरी, लेकिन उसको इक़्तिदार मुंतकिल नहीं किया गया और अब पंजाब के ऊपर भी एक नालायक, नाअहल, ना तजुर्बेकार क़यादत मुसल्लत करके पंजाब को तबाह व बर्बाद किया जा रहा है। पिछले 1.25 सालों में पंजाब में 4 चीफ सेक्रेटरी तब्दील हो चुके हैं। पिछले 1.25 सालों में पंजाब में 5 IG पुलिस के तब्दील हो चुके हैं। क्या सूबे ऐसे चलते हैं? इमरान खान पंजाब को और पाकिस्तान को ऐसे चला रहे हैं जैसे वो क्रिकेट का मैच खेल रहे हों। क्रिकेट का मैच खेलने में और मुल्क को चलाने में खान साहब बहुत फ़र्क होता है। क्रिकेट का मैच 20 ओवर का होता है या 50 ओवर का या 5 दिन का। इसके बाद क्लीन स्लेट से नया मैच शुरू होता है।
ملک کلین سلیٹ سے شروع نہیں ہوتے، اس میں تسلسل ہوتا ہے، اس کو تسلسل کے ساتھ کھیلا جاتا ہے۔ ہر میچ میں نئے کھلاڑی کھلانے کا تجربہ کر سکتے ہیں، لیکن حکمرانی کے اندر جب آپ بار بار بیٹسمین بدلتے ہیں تو سارا انتظامی ڈھانچہ مفلوج ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہمارے وزیر اعظم صاحب جنہوں نے ساری عمر کرکٹ کھیلی ہے اور چندے اکٹھے کیے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ حکمرانی بھی چندہ اکٹھا کرنے کا اور کرکٹ کی طرح تجربے کرنے کا نام ہے۔ حکومتیں ایسے نہیں چلتیں، حکمرانی ایسے نہیں ہوتی۔ حکمرانی میں کامیابی کے لیے پالیسیز کے تسلسل اور ٹھہراؤ کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب تک آپ کی ٹیم آپ کے پاس نہ ہو، آپ کو یہ نہ پتہ ہو کہ کن لوگوں سے کام لینا ہے، روز روز آپ تجربے کرتے رہیں تو اس سے عدم استحکام پیدا ہوتا ہے، اس سے عدم تسلسل پیدا ہوتی ہے اور نتائج حاصل نہیں ہوتے۔ آج ملک دلدل میں دھنس رہا ہے، جس کی بڑی وجہ عمران خان صاحب کے نت نئے تجربے ہیں جو وہ پاکستان چلانے کے لیے آن جاب ٹریننگ کے ذریعے کر رہے ہیں۔ اس وقت پی ٹی آئی پاکستان کے اوپر حکمرانی کی اپرینٹس شپ کر رہی ہے، اور اس اپرینٹس شپ کی سزا 22 کروڑ عوام کو مل رہی ہے، نوجوانوں کو مل رہی ہے جن کا مستقبل تاریک ہو رہا ہے۔ پاکستان ویژن 2025 جس کے تحت ہم 2025 تک دنیا کی پہلی 25 معیشتوں میں شامل ہونے جا رہے تھے، آج ہمیں کہا جا رہا ہے کہ 2050 تک ہم 64ویں نمبر پر جا گریں گے۔ پاکستان ترقی کی بجائے آج تنزلی کی طرف جا رہا ہے، ہم دنیا سے پیچھے رہ رہے ہیں، اور اس کی وجہ عمران خان صاحب کا انداز حکمرانی ہے۔ وہ اس ملک کو ایک کرکٹ کا میچ یا ایک چندے کی مہم سمجھ کے چلا رہے ہیں۔ ملک نہ چندے کی مہم سے چلتے ہیں اور نہ کرکٹ کے انداز حکمرانی سے چلتے ہیں۔ کہ آج کشمیر کے مسلمانوں کو 8 مہینے سے زیادہ لاک ڈاؤن میں گزر چکے ہیں، جبکہ مغرب میں اور دنیا میں لوگ 4-6 ہفتے کے لاک ڈاؤن کے بعد بے صبری کا اور بے چینی کا شکار ہو رہے ہیں۔ حکومت کا فرض تھا کہ دنیا کو بتاتی کہ آپ ان لوگوں کا سوچئے کہ جو 8 مہینے سے زیادہ بھارت کے ظلم اور استبداد کے لاک ڈاؤن کا شکار ہیں۔ حکومت کشمیر کے لیے کوئی مؤثر سفارتی مہم چلانے میں ناکام رہی ہے۔ اسی طرح بھارت کے اندر جو مسلمانوں کے ساتھ کرونا وائرس پہ امتیازی سلوک ہو رہا ہے، حکومت کا فرض ہے کہ فوری طور پہ اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر بھارت پہ بھرپور سفارتی دباؤ ڈالے تاکہ بھارت میں مسلمانوں کے خلاف کیے جانے والے ظلم کو روکا جا سکے۔ حکومت اس وقت آٹے اور شوگر کے اسکینڈل سے بھاگ رہی ہے، راہ فرار اختیار کر رہی ہے۔ 25 تاریخ کو کہا گیا تھا فورنسک رپورٹ آئے گی، اب اس میں کئی ہفتوں کی مہلت مانگی جا رہی ہے، اور فورنسک رپورٹ کے ذریعے اپنے پی ٹی آئی کے ڈاکوؤں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فورن فنڈنگ کیس سے مسلسل عمران خان فرار حاصل کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب آپ کو تلاشی دینی ہوگی۔ عمران خان صاحب آپ کو بھی قوم کو رسیدیں پیش کرنی ہوں گی۔ کس سے پیسہ لیا، کتنا پیسہ لیا اور کہاں خرچ کیا؟ کیوں عدالتی سٹے آرڈروں کا سہارا لے کے آپ چھپ رہے ہیں؟ اگر آپ مسٹر کلین ہیں تو فورن فنڈنگ کیس کے اوپر تمام کیسز واپس لے کے اس کی شفاف تحقیقات کا اعلان کریں۔ اگر آپ مسٹر کلین ہیں تو ایف آئی اے رپورٹ کے اندر شوگر اور آٹا مافیا کے وہ مرکزی کردار جو آپ کی حکومت کی چھتری کے نیچے قوم کو لوٹتے رہے، جنہوں نے 150 ارب سے زیادہ کا ڈاکہ ڈالا، آپ ان کو کیفر کردار پہنچائیں۔ لیکن آپ نہیں کریں گے کیونکہ وہ آپ کی اے ٹی ایمز ہیں، آپ ان کے پیسوں سے الیکشن لڑتے ہیں، آپ ان کے پیسوں سے اپنے خرچے چلاتے ہیں، اور آج
آپ ان کو بچانے کے لیے اب ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ قوم کو پتہ ہے کہ کون کرپٹ ہے، قوم کو پتہ ہے کہ کس نے عوام کا پیسہ لوٹا ہے۔ زیادہ دیر تک آپ کا یہ بحروپ نہیں چلے گا۔ اب قوم سمجھ چکی ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر وہ تمام عناصر جنہوں نے جنرل مشرف کے دور میں لوٹ مار کی تھی، جنہوں نے ہمیشہ اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے سیاسی وفاداریاں بدلنے کا سہارا لیا، جنہوں نے ہمیشہ نیب کی پکڑ سے بچنے کے لیے حکومت کے چھتری میں آ کے پناہ لی، وہ سب عناصر پی ٹی آئی کے اندر جمع ہیں۔ آج پی ٹی آئی مگر مچھوں کا ایک مجموعہ ہے جو کرپشن کے مگر مچھ ہیں۔ وہ تمام عناصر جو پاکستان کے اندر عوام کا پیسہ لوٹنے کے مرتکب ہوئے ہیں، آج وہ عمران خان کی چھتری میں اپنی حفاظت تلاش کر رہے ہیں اور عمران خان ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔